रेवरेंड पास्टर एरिक कारमान साहिब जो एशियन एरिया कोऑर्डिनेटर हैं मैनर पार्क से लंदन में, उनसे दरख्वास्त करूंगा कि वो तशरीफ़ लाए और अपना उन्होंने तो मिलने के लिए भी आना था, फिर तशरीफ़ नहीं लाए। मैं देख रहा था आपको। आप टाइम दें तो मैं आऊँ। हाँ, मैंने तो कहा जब चाहें तशरीफ़ लाएं। अब तो मैं जा रहा हूँ बाहर दौरे पे। अच्छा जी। अगर आप कुछ देर ठहरेंगे तो वापसी पे हो सकती है मुलाकात इंशाल्लाह। हाँ जी, वापसी पर आप इनके पास है टेलीफोन मेरा है वक्त, तो मुझे आप अपॉइंटमेंट दे दें जी। हिज एक्सीलेंसी मिर्ज़ा ताहिर अहमद, आज जो मैं सवाल आपसे करने वाला हूँ वो मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियान के मुतल्लिक़ है और 1849 और 44 के दरमियान जब उन्होंने नबूवत की और लोगों को बहुत नागवार गुजरी और 1889 में हाँ जी आपने अलग जमात की बुनियाद कायम की है, लेकिन अभी मसीहियत का दावा नहीं फरमाया था। हाँ जी, मसीहियत और नबूवत का दावा ये बाद में हुआ है। हाँ जी, समझ गए ना? ठीक है। 1891 और 1901 के आगाज में ये डेवलपमेंट हुई है। हाँ जी। लेकिन मामूर होने का यानी इमाम महदी होने का दावा और जमात की बुनियाद इकट्ठे हुए हैं। तो मेरा सवाल मोस्टली नबूवत पर है जो उन्होंने की, और उसके बाद मैं सवाल जो दूसरा करूंगा वो जीसस क्राइस्ट की नबूवत के बारे में है जो उन्होंने बाइबल मुकद्दस में की हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने। और फिर तीसरी जो बात है वो है डॉक्टर के एल नासिर जो गुजरांवाला में उन्होंने एक किताब लिखी है 1960 में, हकीकत मिर्ज़ा, और उस पर उन्होंने एक सवाल उठाया है कि उन्होंने हज़रत मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियान ने कहा था कि मेरी शादी जो है वो होगी मोहम्मदी बेगम के साथ। हाँ जी, और वो नहीं हुई। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो क्या उनकी जो नबूवत थी वो गलत साबित हुई कि वो उससे शादी? मैं इंशाल्लाह एक एक सवाल का जवाब दूंगा। अब अव्वल सवाल लें, फिर दूसरा, फिर तीसरा इंशाल्लाह। हाँ जी। और के एल नासिर का हवाला दिया, इससे तो बहुत पहले हज़रत मसीह इस्लाम के ज़माने ही में मुसलमान उलमा ने इस इशू को बहुत उठाया हुआ था। के एल नासिर ने तो सिर्फ नकल मारी है मुसलमान उलमा की, अपनी तरफ से कुछ भी पेश नहीं किया। लेकिन चूंकि आपने लिटरेचर सिर्फ उनका पढ़ा हुआ गालबन, इसलिए आपका दिमाग के एल नासिर की तरफ गया है। के एल नासिर ने जितने एतराज़ हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम पर इकट्ठे किए हैं वो मरहून मन्नत हैं उन उलमा की कोशिशों के जिन्होंने हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के दावे के आगाज़ से ही आपकी किरदार कुशी की मुहिम शुरू की और दलाइल की बहस में मुब्तला होने की बजाय शुरू में हुए हैं, फिर बहुत जल्द उसको तर्क करके किरदार कुशी की मुहिम को अपना लिया गया। आज भी यही सिलसिला जारी है। तो मैं इसका जवाब बाद में दूंगा, पहले आप पहला सवाल कर लीजिए। हाँ जी, वो सवाल है कि हज़रत मसीह इस्लाम ने, जीसस क्राइस्ट ने भी जो जितनी भी नबूवतें की वो जेरूशलम के मुतल्लिक़, और फिर जो आपने भी पहले सवाल में मुझे बताया कि वो ट्राइब्स में जाएंगे जो लॉस्ट ट्राइब्स हैं, वो सब पूरी हुई। तो क्यों नहीं हज़रत मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियान की जो प्रोफेसीज थी वो पूरी हुई? अर्ज़ करता हूँ, और अगर पूरी हुई तो वो कौन सी थी? जी मैं अर्ज़ करता हूँ। अव्वल तो ये कहना दुरुस्त नहीं है कि हज़रत मसीह की तमाम पेशगोइयाँ मिनवान उसी तरह पूरी हुई जैसे कि फरमाया गया था। मैंने अपनी गुज़श्ता मजलिस में बाइबल के हवाले से कतई तौर पर दिखा दिया था कि न्यू टेस्टामेंट के मुताबिक हज़रत मसीह ने सलीब से उतरने से पहले अपने साथी एक डाकू को जो मसलूब था उसको कहा कि 24 घंटे यानी दिन पूरा नहीं होगा कि मैं तुम्हें जन्नत में मिलूंगा, और वो नहीं हुआ। इन ऐसी बातें बाद ऐसी होती हैं जो तमाम अंबिया के साथ कुछ इश्तबाह के पहलू रखती हैं, मगर जब अमूमी तौर पर उनकी अजीम पेशगोइयों को और आलमगीर पेशगोइयों को देखा जाता है तो ये छोटे छोटे बज़ाहिर दाग हैं। एक मुत्तकी इंसान अमूम पर फैसला करता है और या इसको समझने की कोशिश करता है या छोड़ देता है कि हो सकता है किसी वजह से हमारी समझ से बाला हो। ये जो मज़मून है ये अमूमी है, हर नबी के साथ ऐसा ही होता है। कुरान करीम फरमाता है ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, एक ऐसी किताब है जिसमें कोई शक नहीं। साथ ही फरमाता है फीह आयातुम मुतशाबिहात, एक ऐसी किताब भी है जिसमें मुतशाबे आयात भी हैं और मुहकमात भी हैं। मुतशाबे आयात से जिनके दिल में मरज है उनकी बीमारी जोर पकड़ जाती है,
اور جو اہل علم ہیں وہ محکمات کے اوپر چلتے ہیں، ایسی قطعی نشانیاں جو بندے کے اختیار سے باہر کی باتیں ہیں ان کے ذیل میں متشابہات کو یا سمجھتے ہیں یا ان کا معاملہ خدا پہ چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ مضمون عمومی ہے، میں انشاءاللہ آپ کے اس سوال کے تعلق میں اس کو بیان کروں گا، لیکن حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی جو پیشگوئیاں عالمی نوعیت کی ہمارے سامنے ظہور پذیر ہو چکی ہیں، ان کو کوئی دنیا کا انسان اب تبدیل نہیں کر سکتا۔ سب سے پہلے عیسائیت کے رہنما سے ٹکر جو ڈوئی کے ساتھ ہوئی ہے آپ کی، امریکہ کے اخبارات نے اس کو خوب اچھالا اور کہا کہ ایک دعوے دار ہے محمدی مسیح ہونے کا، ایک دعوے دار ہے مسیح کی نمائندگی میں اس کی آمد ثانی کا اعلان کرنے والا، اور ان دونوں کی ٹکر ہو گئی ہے۔ بوسٹن کے ٹریبیون نے خصوصیت سے اس کو کور دیا اور باقی اخباروں نے بھی، اور آخر پر جیسا کہ حضرت مرزا صاحب نے فرمایا تھا، بین ہی اسی طرح بڑی ذلت کے ساتھ وہ اس انجام کو پہنچا جس کے متعلق حضرت صاحب اپنی کتاب میں کھول کر بیان کر چکے تھے کہ اللہ مجھے بتا چکا ہے اس کے ساتھ یہ سلوک ہوگا۔ یہاں تک کہ امریکہ کے اخبارات اور خصوصاً ٹریبیون نے یہ شہ سرخی لگائی، اس کا حوالے یہاں موجود ہیں، یہاں کہاں تھے، یہاں پڑے ہوئے تھے پہلے، ہاں لے آئے، شہ سرخی لگائی کہ مرزا قادیان جیت گیا ہے، گریٹ از مرزا، وہ جیت گیا اور یہ ہار گئے، اس لیے کہ اس زمانے میں کچھ انصاف ابھی باقی تھا، مذہبی اختلافات کے باوجود سچی گواہی دینے والے ہوتے تھے۔ جو محمدی بیگم کی پیشگوئی کا وقت آئے گا تو میں اگرچہ متشابہات میں سے ہے، مگر متشابہات کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ قطعی طور پر وہ ناقابل حل ہوتے ہیں۔ وہ لوگ جن کو اللہ تعالیٰ استنباط کی طاقت عطا فرماتا ہے، جب غور کرتے ہیں تو ان کو صاف سمجھ آ جاتا ہے کہ یہ پیشگوئی جھوٹی نہیں، بلکہ اس کے بعد ایسے پہلو تھے جو نظر انداز کیے گئے اور وہ ثبوت کے طور پر پہلے سے موجود ہوتے ہیں۔ تو میں انشاءاللہ اس وقت آپ کو بتاؤں گا۔ اب آپ اگلی بات کریں حضرت مرزا صاحب کی پیشگوئیوں سے متعلق۔ بس یہی تھا۔ ہاں اچھا، دوسری بات بتاؤں، عالمی نوعیت کی پیشگوئیاں سنیں۔ اب غور کریں ایک انسان کی حیثیت سے کیسے ممکن ہے کہ ابھی ہوائی جہاز ایجاد بھی نہ ہوئے ہوں، آسمان سے آگ برسنے کا کوئی امکان نہ ہو، اور عالمی جنگ کا کوئی تصور اس وقت موجود نہ ہو۔ یہ ہے وہ اخبار ٹریبیون، اس کی کاپی آپ کو دے دیں گے۔ اس کا نام ہے گریٹ از مرزا غلام احمد دا مسایا، foretold pathetic end of Doi, and now he predicts plague, flood and earthquake۔ اب جو پلیگ کی بات میں کروں گا، یہ پلیگ ظاہر ہونے سے پہلے یہ اعلان ہو چکا ہے امریکہ میں کہ مرزا غلام احمد اور قادیان نے اپنی تائید میں پلیگ پھیلنے کا ذکر کر دیا ہے، اور اب دیکھتے ہیں یہ پیشگوئی پوری ہوتی ہے کہ نہیں۔ غیر معمولی ارتھ کویکس کا ذکر کیا ہے، غیر معمولی فلڈز کا ذکر کیا ہے۔ یہ تمام باتیں بین ہی اسی طرح اس شان سے پوری ہوئیں کہ عالمی اخباروں نے اس کو کور دیا۔ ایسے ارتھ کویکس آئے کہ ہمارے پاس حوالے موجود ہیں کہ ماہرین نے کہا کہ معلوم انسانی تاریخ میں اس طرح پے در پے اتنے بڑی نوعیت کے ارتھ کویکس نہیں آئے۔ یہ غیر معمولی بات ہے۔ تو یہ پیشگوئی ہیں جو عالمی نوعیت کی ہیں۔ وہ پیشگوئی ایک چھوٹی گلی کی موڑ کی پیشگوئی ہے جہاں صاحب بھی پڑ جاتے ہیں، مگر اس کی وضاحت بھی میں کر دوں گا۔ اب آگے سنیے پلیگ کی پیشگوئی جس کا اس میں ذکر موجود ہے۔ آپ نے یہ پیشگوئی کی کہ خدا تعالیٰ نے مجھے خبر دی ہے کہ فرشتے کالے رنگ کے پودے لگا رہے ہیں، جس کی تشریح مجھے بتائی گئی کہ طاعون پھیلنے والا ہے، اور یہ طاعون وہی طاعون ہے جس کا ذکر قرآن کریم میں ایک ایسے کیڑے کے طور پر کہا گیا ہے کہ وہ لوگوں سے کلام کرے گا، کہ خدا کے بھیجے ہوئے کو انکار کر دیا گیا ہے، یعنی یہ سزا کے طور پر آئے گا۔ آپ نے فرمایا کہ میں ابھی متنبع کرتا ہوں، اور اس بات کی تائید میں کہ یہ نشان میرے حق میں ہے، اتفاقاً پیشگوئی نہیں ہے، میں یہ بتاتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے خبر دی ہے کہ میرے ماننے والوں کو
وہ تعاون اکثر چھوڑ دے گا اور شاذ کے طور پر احمدیوں میں وفات ہوگی تعاون کی، لیکن اتنا نمایاں فرق ہوگا کہ دنیا اپنی آنکھوں سے دیکھ لے گی۔ آپ نے فرمایا میرے دار میں، اگرچہ قادیان میں تعاون پہنچے گا، مگر الدار جس کی چار دیواری ہے میرے گھر کی، اس کے اندر ایک چوہا بھی تعاون سے نہیں مرے گا۔ اب آپ یہ بتائیے کہ کوئی نزلے کے خلاف ایسی پیشگوئی کر سکتا ہے؟ فلو پھیلنے والا ہے، میرے ماننے والوں سے امتیازی سلوک کرے گا۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے یہ پیشگوئی کی، اخباروں میں شہرت ہوئی، تمام مخالف اخباروں نے کہا کہ دیکھو جی ایک اور بڑھ ماری گئی ہے، اور اگر یہ بات سچی نہ ثابت ہوتی تو وہ پلیگ جو آیا ہے پھر پنجاب میں، اس نے جھاڑو دے دیے ہیں بعض علاقوں میں، اس پلیگ کو چاہیے تھا کہ احمدیت کو بھی صاف کر دیتی، کیونکہ اتفاقی حادثے کے مطابق احمدیوں کو بھی اسی طرح مرنا چاہیے تھا جس طرح غیر احمدی مرتے یا مکذبین مرتے، بلکہ چونکہ ان کے نزدیک مفتری تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ کو چاہیے تھا کہ اس تعاون کو خاص طور پر احمدیت کی صفائی کے لیے استعمال کرتا۔ لیکن آپ کو پاکستان جانے کا موقع ملے تو آپ جا کے دیکھیں، گجرات، جہلم وغیرہ بہت ساری کثرت سے ایسی جماعتیں، سیالکوٹ وغیرہ، جن کے آباء و اجداد تعاون کا نشان دیکھ کر احمدی ہوئے ہیں۔ بعض لوگ عین تعاون میں جب ارد گرد موتا موتی لگ رہی تھی احمدی ہو کر نجات پاتے رہے۔ اور قادیان میں ہندوؤں کا جو محلہ ہمارے گھروں کے ساتھ ارد گرد تھا، وہاں کثرت سے تعاون آیا ہے، لیکن حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے گھر میں کوئی وفات کسی قسم کی تعاون کی نہیں ہوئی۔ ایک واقعہ ہوا ہے، آپ تھے وہاں؟ میں تو پیدا ہی نہیں ہوا تھا۔ ہاں جی، تو آپ اس وقت، میں اس تاریخ کے حوالہ دے رہا ہوں آپ نہیں جو محفوظ ہے، لیکن اس کا ثبوت یہ ہے کہ اگر یہ نہ ہوا ہوتا تو لوگوں نے مرتد ہو جانا تھا۔ کس زور نے ان کو پکڑا ہوا تھا؟ اوپر سے لوگ مار رہے تھے، گالیاں دے رہے تھے، گھروں سے بے گھر کر رہے تھے، اور ادھر سے خدا کا عذاب بھی آ کے پکڑ لیتا تو پاگل سر پھیرے تھے جو اس شخص کے پیچھے لگے رہتے۔ یہ قطعی ایک ایسا قطعی انسانی فطرت کا ثبوت ہے جس کو جھٹلایا جا نہیں سکتا۔ میں آپ کو جو ریکارڈ ہیں ان میں مثلا مثال کے طور پر آتا ہے، مولوی محمد علی صاحب، ان کو بخار ہوا اور گٹھلی بھی نکلی، اور یہ سمجھا گیا کہ آپ کو تعاون ہو گیا ہے، اور انہوں نے بلانا شروع کیا کہ مشر صاحب کو ان کو بلاؤ، وہ آ کے دعا کریں، میں تو مرید ہوں، ماننے والا ہوں، اور تعاون سے مرا جاتا ہوں، اور جسم پھک رہا تھا۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام، اب تو یہ دیکھیں یقین کامل، تعاون بتایا جاتا ہے، ایک جھوٹا آدمی اس کے قریب پھٹکے گا، وہ تو بھاگے گا وہاں سے بہانے لگا کے کہ او ہو یہ تو میں ہی نہ مارا جاؤں، اگر مجھے تعاون ہو گیا تو احمدیت ہی تعاون سے مر جائے گی۔ گئے ہیں، کہا مولوی صاحب کیا بات ہے، ان کے سر پر ہاتھ پھیرا اور کہا کہ مجھے تو کوئی بخار دکھائی نہیں دیتا۔ اطباء جو ساتھ تھے انہوں نے فوراً جا کے چیک کیا، سارا بخار اترا ہوا تھا، گٹھلی بیٹھنی شروع ہوئی، اور مولوی محمد علی صاحب بہت بعد میں پارٹیشن کے بعد فوت ہوئے ہیں۔ تو یہ جو گواہیاں ہیں یہ ایسی خطی ہیں جن کے نتیجے میں لوگ احمدی ہوئے ہیں، احمدیت سے گریز نہیں کیا۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ ہوائی جہاز کی ایجاد 1905 میں ہوئی ہے، ولیم برادرز نے امریکہ میں، اور اس سے پہلے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی کچھ پیشگوئیاں ہیں جو عالمی جنگ کی بات بتا رہی ہیں۔ ایک اس پیشگوئی ایک منظوم کلام میں آپ نے اس طرح بیان فرمائی، کشتیاں چلتی ہیں تا ہوں کشتیاں، کہ میں وسیع سمندروں کو لڑنے والی کشتیوں سے بھرا ہوا دیکھ رہا ہوں، یعنی نیول وارفیئر بڑی وسیع پیمانے پر ہو رہی ہے۔ اور پھر فرمایا کہ آسمان سے میں آگ برستی دیکھ رہا ہوں۔ پھر فرمایا کہ زار بھی ہوگا تو ہوگا اس گھڑی با حال زار، یعنی اگر زار اس وقت تک قائم رہا تو وہ بحالت زار پایا جائے گا۔ اب یہ 5 سے لگ بھگ اس سے کچھ پہلے کی کچھ اس وقت کی پیشگوئیاں ہیں۔ زار اس وقت انگلستان کی حکومت کی سلطنت کے مقابل پر ایک ایسی سلطنت کا بادشاہ تھا جو برابر کی ٹکر تھی، اور سلطنت روس بڑی عظمت رکھتی تھی، ہندوستان بھی زار کی عظمت سے قائل تھا، اس کا استقبال ہوتا تھا، اس کے متعلق
बड़ी बड़ी खबरें शाया होती थीं। इश्तराकियत का कोई ऐसा असर रूस में जाहिर नहीं हुआ था 1905 तक जो ये बता सकता कि जार की हालत जार हो सकती है। अब एक आदमी बैठा हुआ एक छोटे से कस्बे में, वो जार की हुकूमत की बात कर रहा है और कहता है उसकी हालत जार दिखाई गई है, भी होगा बताता है कि शेख कर चुका होगा, अगर जिंदा रहा तो अपनी हालत जार को देखेगा। अब ये सारे इनकलाब आलमी जंग की सूरत में पैदा हुए। कश्तियों की नेवल वॉरफेयर 1914 की जंग का सबसे नुमाया निशान है। उसी दौर में फिर आसमान से भी आग बरसाई गई। उसी जंग के इख्तिताम में दरअसल उसके नतीजे ही में जार की हुकूमत शेक कर गई और जार जिस अंजाम को पहुंचा उसके मुतालिक आलमी अखबारात ने यही सुर्खियां लगाई और उर्दू अखबारात ने तो बैने यही अल्फाज, जार की हालत जार, क्योंकि जिस दर्दनाक हालत में वो मारा गया है वो किसी इंसान के तस्वुर में भी नहीं आ सकती थी। अब ये कौन उससे कलाम कर रहा था उस शख्स से। फिर कोरिया का तो हम नाम भी नहीं जानते थे। अब कोरिया मशहूर हुआ है। जब हमने बचपन में पार्टीशन से पहले जो तारीख पढ़ी या जोग्राफिया देखा, कोरिया सिर्फ एक निशान के तौर पर नजर आता था, किसी जहन पे कोई नक्श नहीं हुआ कभी। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को इल्हाम हुआ एक मशरिकी ताकत और कोरिया की नाजुक हालत। अब कादियान के कस्बे में कोरिया से क्या ताल्लुक था और मशरिकी ताकत यानी मगरिब से खतरा नहीं था, मशरिकी ताकत से था। 1927 में जापान ने जब कोरिया पे कब्जा करके उस पर मजालिम की इंतहा की है तो सारे अखबार दुनिया में शोशा सुर्खियां लग गई कि जैसे मजालिम तोड़े हैं जापान ने कोरिया पर, उसकी मिसाल हमें तारीख में दिखाई नहीं देती। चंद सालों में कुश्तों के पुश्ते लगा दिए कोरियों की लाशों से, तो मशरकी ताकत थी। अब एक सोचने वाला पेशगोइयां सोचता है तो हालात के तकाजों को पेश नजर रखकर उस वक्त के इल्म की बुनियाद पर बात करता है। बेताल्लुक दूर की बातें हैं। फिर आपने फरमाया कि जार की हालत जार होगी तो फिर क्या होगा। उसके बाद फरमाते हैं कि मुझे अल्लाह ताला ने खबर दी है कि रूस में मैं अपने मुत्तबईन को रेत के जर्रों की तरह फैला हुआ देखता हूं। अब चंद साल पहले तक इस पेशगोई के पूरा होने के कोई आसार दिखाई नहीं दे रहे थे, क्योंकि रूस तो एक ऐसी खुदा की दुश्मन ताकत थी कि कोई मजहब भी वहां पर नहीं सकता था। फिर वो वाकयात हुए जो आपके सामने हैं, इनकलाब बर्पा हुए, वहाँ जमात अहमदिया को नफूज हुआ और अल्लाह ताला के फजल से अक्सर मुस्लिम रियासतों में खुसूसियत से और रूस में भी जमात अहमदिया की तरफ रुझान शुरू हो चुका है बड़ी तेजी के साथ। यहाँ तक आप अंदाजा करें कि खाजान जो रूस की सबसे बड़ी रशिया की सोवियत यूनियन की रशिया के बाद सबसे बड़ी स्टेट है काजाकिस्तान। काजान नहीं, काजाकिस्तान। इसका रकबा हिंदुस्तान के बराबर है। इस स्टेट में अहमदियत की तरफ रुझान इस तरह शुरू हुआ कि इनका एक टेलीविजन का नुमाइंदा आया और उसका तारुफ मुझसे हुआ। फिर बाकायदा मुझसे इजाज़त लेके वहाँ से एक टीम आई है और उन्होंने मेरी रिकॉर्डिंग की। और अभी रालान साहिब और उनके एक साथी जो मुशीर हैं प्रेसिडेंट के, वो एमडी हो चुके हैं। उनके एक साथी जो वहाँ के सबसे बड़े मुगन्नी हैं, जो क्लासिकल म्यूजिक के चोटी के उस्ताद समझे जाते हैं, वो भी एमडी हुए। लेकिन इंटेलिजेंशिया में कसरत से वहाँ एमडी होने शुरू हुए हैं। उन्होंने मुझे बताया कि वो जो आपकी फिल्म थी, टेलीविजन ने उतारी थी, वो काजाकिस्तान में 6 दफा दिखाई जा चुकी है, काजाकिस्तान की टेलीविजन पर, और अभी तक मुतालबे पूरे नहीं हो रहे। मैंने एक मजमून लिखा जिसमें रूस में होने वाली तब्दीलियों का तजिया करके अहले रूस को एक तंबीह की थी कि तुम एक निज़ाम के चक्कर से बाहर निकले हो लेकिन खतरात से बाहर नहीं निकले। ये बातें, ये अंधेरे तुम्हारे सामने खड़े हैं, अगर तुमने आंखें ना खोली तो इनमें ये गड़े हैं, यहां डूबोगे तुम। वो मजमून
روس کے سب سے کثیر الاشاعت اخبار میں پورا من و عن پورا شائع کیا گیا، اور اس پر اس کے مطالبے شروع ہوئے کہ اس شخص کے خیالات معلوم ہونے چاہیے. اور ماسکو کے ٹیلی ویژن کے نمائندے یہاں پہنچے، انہوں نے میرا انٹرویو کیا اور ماسکو ٹیلی ویژن سے وہ مشتہر ہوا. اس کی مقبولیت کی وجہ سے پھر وہ دوبارہ آئے اور پھر انٹرویو کیا اور اس کو بار بار دکھایا گیا. تو وہ باتیں جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اس زمانے میں لکھی تھیں جب زار روس اپنی عظمت کے آخری مقام تک پہنچا ہوا تھا، اور بعد میں جو انقلاب آیا اس نے مذہب کا ہی صفایا کر دیا تھا. آپ کو کس نے بتایا، کیسے بتایا کہ وہاں احمدیت کے نفوذ کے لیے خدا تعالیٰ کثرت سے سامان پیدا فرمائے گا؟ میری خلافت کے زمانے میں یہ جو واقعات ہو رہے ہیں یہ بھی اتفاق نہیں ہے. جہاں پیشگوئیوں کی بات ہو رہی ہے، میں بتا رہا ہوں کہ خدا تو وہ مسلسل جاری رہنے والی ہستی ہے. وہ ایک پیشگوئی کو ایک وقت بیان کرتا ہے، اس کی تائید میں آگے پھر اس مضمون کو آگے چلانے کے لیے، یقین پیدا کرنے کے لیے اس کے بعد کے ظہور پذیر ہونے والے واقعات کو دوبارہ بتاتا ہے. میں چھوٹا سا بچہ تھا ابھی، جب چھوٹا بچہ اتنا نہیں کوئی میری عمر ہوگی 13-14 سال کی، جب میرے والد حضرت خلیفۃ المسیح ثانی نے ایک عجیب رویا دیکھی. اور وہ رویا یہ تھی کہ چھپی ہوئی اخبارات میں ہم شائع کر چکے ہیں کہ میں ایک علاقے، یوں لگتا ہے میں گھرا ہوں اور کچھ فوجی ہیں جو مخالفت کر رہے ہیں، اور مجھے ڈر محسوس ہو رہا ہے کہ یہ علاقہ میرے لیے محفوظ نہیں رہا. اس وقت میں دیکھتا ہوں تو میری ایک ہی بیوی میرے ساتھ ہے، مریم، یعنی طاہر ان کو کہا جاتا تھا، طاہر کی والدہ. لیکن ان کا جو بچہ ہے وہ چھوٹا سا ہے، یعنی مجھے طاہر کے طور پر یہ بھی خاص شان ہے الہی پیغامات کی. تو میں اس کو گودی میں اٹھا لیتا ہوں اور میں کہتا ہوں چلو یہاں سے ہجرت کر جائیں، اس علاقے میں رہنا اب محفوظ نہیں رہا، اور فوجیوں سے خطرہ ہے. آپ کو نہیں، حضرت مسلم اور میرے والد کو، اس لیے مجھے بھی ساتھ اٹھا کے لے چلتے ہیں نا. کہتے ہیں جب میں جاتا ہوں تو آگے ایک ایسی ٹیریٹری میں پہنچتا ہوں جو میرے لیے اجنبی ہے، اور میں وہاں پوچھتا ہوں کہ یہ کون سا علاقہ ہے، تو وہ کہتے ہیں یہ روس کا علاقہ ہے. تو میں پوچھتا ہوں کہ روس کا علاقہ ہے، یہ آپ کون لوگ ہیں؟ تو رازداری سے کہتے ہیں ہم احمدی ہیں، لیکن ابھی ہم کھل کر بات نہیں کرتے، اس لیے ہم آپ کو بتاتے ہیں. اب یہ رویا آئی اور گزر گئی، اور آپ کسی کو تعبیر سمجھ نہیں کہ کیا واقعہ ہونے والا ہے. یہ میرے دور خلافت میں روس سے کانٹیکٹ ہونا اور احمدیت کا وہاں نفوذ ہونا اس رویا میں دراصل پہلے بتا دیا گیا تھا. کسی اور خلیفہ کے وقت میں یہ واقعہ نہیں ہوا. بس یہ جو اشارے ہیں خدا تعالیٰ کے، اگر انسان تعصب سے پاک ہو کر دیکھے تو ایک دوسرے کے ساتھ منسلک ہوتے چلے جاتے ہیں. یہ تو عمومی گفتگو ہے. اب اپنا اگلا معین سوال فرمائیے.